کرتے تھے اللہ پاک سے دعا مانگتے تھے کہ اللہ پاک بارش کرے یا رحمت بارش ہو کرے تو جب اللہ پاک کی رحمت ہوگی تو ابھی ہم لوگ بھی ابھی بھی ہم لوگ خیرات کرنا چاہیے تاکہ اللہ پاک سے ہم خوش ہیں کہ بھائی برفباری ہوا ہے تو ابھی اگر کچھ ایسے نقصانات ہوا ہے یا راستے کا معاملہ ہے سب سے پہلے میں نکل گیا تھا کچلا کا روڈ میں نے کلیئر کیا اسی طرح اصغر خان چمن میں تھا ایسا بی بی شائنہ وہاں پہ تھا مسلم باغ میں تھا آپ کا بھی میرے خیال اسپندیار کاکڑ تھا وہ نکلا تھا صدیقی تو اور باقی جو ہے ڈپٹی اسپیکر بھی اپنے علاقے میں گیا تو اس طرح ڈی سی یہ سارا ای سی سب لگے ہوئے تھے مشینری میں اور یہ کوشش کر رہا تھا کہ مشینری لاوے اپنے علاقے جو ہے کلیئر کرے بالکل میں نے ہر جگہ پہ اپنے گاڑیوں نے نکال کر کے میں نے ہر جگہ پہ باقاعدہ فیس بک پہ وہ کیا تھا کہ بابا یہ نمبر پہ رابطہ کرو کہ فلانا یا مریض ہو یا جو بھی ہے تو ہم لوگوں سے رابطہ کرے اس طرح جو ہے ہر ایک نے کوشش کیا تھا ابھی کچھ لوگ بھائی کہہ رہے کہ بھائی نہ مشینری تھا نہ کچھ پیڑھی میں سامان پیڑھی میں میں گواہ ہوں سارا سامان جو ہے بالکل تقسیم ہوا ہے ہر جگہ میں ہوا ہے اگر کوئی ایسی جگہ نہیں ہے تو خود اس کا جو ہے وہ کرے شکریہ اسپیکر صاحب جی شکریہ ملک صاحب